سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيءَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ فَإِن فَاءَتْ فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ وَأَقْسِطُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ. کہ اے اہل ایمان کیا کرو کہ اگر اہل ایمان میں سے دو گروہ آپس میں لڑ جائیں تو ان کے درمیان صلح کروا دو. گویا قرآن یہاں پر ایک معاشرتی سطح کا حکم دے رہا ہے کہ اگر مسلمانوں کے درمیان لڑائی جھگڑا تنازع کا معاملہ ہو تو کیا کیا جائے. دو افراد لڑیں, ماں اور بیٹا لڑ پڑیں, دو بھائی بہن لڑ پڑیں, دو ہمسائے آپس میں لڑ پڑیں, کوئی دو گھرانے آپس میں جھگڑے کا معاملہ ہو جائے, یا معاشرے کے اندر دو گروہ دو فرقے ان کا آپس میں کوئی دھڑا بندی اور تنازع کا معاملہ ہو جائے, یا دو مسلمان قومیں آپس میں لڑ پڑیں تو کیا کرو, فاصلحوا بینہما, ان دونوں کے درمیان صلح کروا دو. گویا آج کے جو نوم کے حالات ہے کہ جب جھگڑا لڑائی اسٹریٹ میں کوئی جھگڑا, سڑک کے اوپر کوئی جھگڑا, یا کہیں بھی کوئی تنازع کا معاملہ ہوتا ہے تو عام طور پر جو رویہ ہے اس کے خلاف رویہ بتایا جا رہا ہے کہ جب کوئی جھگڑا کوئی لڑائی دیکھو تو ایک تو خاموشی سے, بے خبری سے, بے حسی سے گزر نہ جاؤ, اور نہ ہی بیٹھ کر خاموش تماشائی بن کے اس کو دیکھو, اور نہ ہی اس جھگڑے کو دیکھ کر اس سے محظوظ ہو, تالیاں بجاؤ, انجوائے کرو اور انٹرٹینمنٹ حاصل کرو, اور نہ ہی بدترین رویہ کے مزید جلتی پر تیل ڈال کے, وہ جو رویہ نا بیج جمالو کا کہ بھوس میں چنگی ڈال بیج جمالو, وہ کھڑی وہ رویہ بھی نہ اپناؤ, بلکہ کیا کرو, ان دونوں فریقین کے درمیان صلح کروا دو. گویا اللہ سبحانہ تعالیٰ مسلمانوں کے درمیان تنازع کو ختم کر کے صلح کرانے کا حکم دے رہے ہیں, کیونکہ اللہ نے قرآن میں ایک اور جگہ فرمایا وَالصُّلْحُ خَيْر, کہ دیکھو صلح ہی بہترین بات ہے, اور حدیث میں بھی تاکید موجود ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, صحابہ کرام کی ایک جماعت موجود تھی, اور آپ نے سوال کیا کہ میں تمہیں وہ عمل نہ بتا دوں, کیا میں تمہیں وہ عمل نہ بتا دوں جو نماز اور روزے سے بہتر ہے. نیکیوں اور اعمال صالحہ کو جاننے کے حریص صحابہ کرام نے فوراً کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضرور بتائیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی دو لوگوں میں صلح کروا دینا. گویا نماز اور روزے سے بہتر عمل آپ نے فرمایا دو لوگوں میں صلح کروا دینا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو لوگوں میں صلح کروا دینا دین کو آباد کرنے کا کام ہے. اور ساتھ ہی آپ نے اس بات کی خبر بھی دے دی کہ دو لوگوں میں جھگڑا یا لڑائی ڈلوا دینا دین کو مونڈ دینے والا کام ہے. گویا فریقین کے درمیان, افراد کے درمیان, محبت کے رشتوں کے درمیان پھوٹ ڈالنا, لڑائی فتنہ فساد ڈالنا, یہ دین کو ایمان کو برباد کرنے اور دین کا شرازہ بکھیر دینے والا رویہ ہے.